هنا جی ہاں ہاں وہ میں کہتا ہوں ہمت ہے دام جو کا نہ تو اپنے سے کھاؤ تم اس سے مت نکال اے تم ہٹ کٹی نیچے آ جاؤ نیچے آؤ نیچے آ جاؤ ہاں ہٹو تم ہٹو اب ہٹ کٹی تم یہیں نہ کھاؤ ہٹو ہٹو ادھر لے وہاں لے وہاں لے وہاں وہاں لے وہاں لے ہٹو ہٹو مل رہا ہے مل رہا ہے مل رہا ہے مل رہا ہے رکو مل رہا ہے مل رہا ہے سب کو ملے گا ہاں لے تم ہٹو تم ہٹو ہاں لے کھاؤ لو کھاؤ یہ لو کھاؤ چلو مل رہا ارے اچھا تم چھوٹا والا اچھا دیو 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 ہٹو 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 کھاؤ ہٹ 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 مل رہا مل رہا مل رہا سب کو روٹی ملے گا بھی ہٹو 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 یہ دے ہٹو ہٹو تم ہٹو ہٹو دیو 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 کھاؤ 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 ہٹو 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 بعد میں آؤ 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 نہیں دن کر کے ہاؤ مل رہا ہے ہاؤ بس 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 تم ہٹو یہ دیو یہ دیو لو لو پکڑو لال منہ ہٹو بوڑھا مل رہا ہے کو لگا ہے تم ہٹو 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 دیو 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 لو ذرا دکھاؤ تھوڑا ادھر ارے بعد میں بات دینا ہو ذرا ادھر آؤ تو صحیح لو کہا کری بھائی کیا کرو ادھر دیکھا ذرا ہم ہاں ہاتھ تو کھا دیجیے ادھر دیکھا دیو دیتے جاؤ دیو دیو دیتے جاؤ دیتے جاؤ رکو یہ گول میں آ گیا دیو کھاؤ ہر آؤ ادھر سب اتراد ہو گیا ہوں جلدی جلدی ہر دیو دیو پکڑو پکڑو لگاؤ What?
بند ہو گیا نہیں چالو چل رہا ہے تو کھا رہے ہیں پانی ہاں بٹور جو بھر لو بانٹ لیا زور زور ہاں اے تم یہاں پاس نہ مارا بہت مارا کھاؤ ہتھ کٹی نیچے بیٹھ جاؤ کونے میں آ کے کونے میں بیٹھ جاؤ اوپر بیٹھی ہو ایک ایک دانہ کہاں کھا پا رہی مر چلا گیا روٹی والا جھولا کہاں گیا یہ کیا نہ بھگاؤ یہ بچہ ہے ماں بے کو بھگا دے رہی ایسے میں کھاؤ پھل ول پڑا ہے چنا پڑا ہے اب ہم وہاں کھا جا کے دیکھ منگا وہاں جا دیا سفر تک پڑا ہے کھاؤ جا کے دو کتا چنا نیچے گرا جاتا ہے تو ہمارے تک آدمی جا چکا جلدی جلدی کھاؤ ایک ایک چنا مت کھاؤ ایک ایک چنا کھایا جا رہا ہے یہ نہیں کہ ٹرے اٹھا کے نیچے رکھ دیے بھیا تو کہیں نہیں روٹی والا جھولا پتا نہیں کہاں چلا گیا کہاں ہے مردہ سنگھ یہاں پہ آ گئی ہاتھ کٹی کی جگہ گیہوں کھا رہی ہے کچھ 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 لے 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 لو بھگ منگی سمجھے لے لو سمجھے کھا لو ہاں اب دیکھو لاؤس میری زندگی اب نالے میں جھانک رہیں گے بتاؤ ہم یہاں گھیرے بیٹھے ہیں سر چلے روٹی سب لوٹ مچ گئی لے لاوس دیکھو اس کو دیں گے دوڑا دیں گے لے لاوس لے یہ اٹھا دے یا دیکھو اے ملا تو کم سے کم اس کو دو دانا ملا تو ہاں تھوڑا یہ چاندا دن بیچ میں بیٹھی ہے نہیں اور تھوڑا پھینک دیتے لو بھیا لو بن بن کھاؤ سب کچھ بن بن کھاؤ بن بن کھاؤ مردہ سنکھ کو دیکھو بالکل ہتکٹی کی جگہ دے دیا اندر گھس کے کھایا جا رہا ہے
یہ ہے مردہ تھا یہ ہم کٹی آج ان کے گھر بیٹھی ہے کھاؤ کھاؤ ہم تمہارے پیٹ پر ہیں ہاتھ پھیرنے سے ہم کو تھوڑی دلاسا ہو جاتی ہم کو دلاسا ہو جاتی ہم اب پلٹ رہے ہیں کھاؤ ٹماٹو ہاں تم کھاؤ کھاؤ بچے کھائیں گے کیول بچے کھاؤ ہاں کٹی ایک ایک دانہ کھا رہی ہو نا تم آدھے سے مجبور ہو تھوڑا روٹی لے کے کھا لو جلدی سے منہ میں بھر لو دیکھو ہاں کھا لو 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 بس وہ آنے والا ہے وہ ہوائی جہاز اس کی چھوٹنے والی کھا لو روٹی ایک ایک دانہ کھانے کی عادت ختم کرو منہ میں جلدی جلدی بھر لو وہ میں گرین بچے رام گر جائیں میں یہ پھل والا ٹرے لے کے دیوال پر رکھو جا کے سب ایسا خالی کرو دیکھو لاؤس میری زندگی بیٹھی ہے یار وہی کے ہاتھ میں دیتی ہوں دیکھو وہ منہ سکھائے اب ہم نے روٹی دیکھی ہے ہی نہیں پورا ختم ہو جائے مٹی دیو ارے بہت نہ بٹورا کرو گھوڑا بھی پھل پھل کہا تم سے تم اناجو بٹورے لے رہے اب ہمیں ملا ہے تو پکا ارے ملا اوپر اوپر لے لے دیکھو وہ ہے دیکھو وہ بندریا کے آگے ایک کولا رکھے ہو وہ بیٹھی ہوا وہاں نیچے بیٹھی ہے وہ دن بن کھاؤ سب کو سب چھوٹے چھوٹے آ گئے تو سب کھائیں گے کہاں بھیا کہاں سب کوئی بن بن کھاؤ مردا سنگھ نیچے جاؤ خیر کوئی کسی کو بھگاتی نہیں ہے جانتی ہوں یہ اپنے سیٹ پر کھا رہے ہیں بیٹھ کے وہاں پورا چنا کا ڈھیر گر گیا ہے اسے کہیں گے اسی کو بٹور لو اور پانی موہر ڈال دینا گھوڑے کے لیے لے چلے دیکھو اندر کچھ کھا لو ننھے ننھے کیا بھیا کیا ہے لو یہ دیکھو گود میں دیکھو ان کے لیے کوئی ان کا کھائی نہیں ہے رکھا جا رہا ہے ٹرے سے نکال نکال کے ٹھونٹ ٹھونٹ کر کھائیں گے وہاں مزے کی سنکھیا ہے یہاں مزے کی سنکھیا ہے یہ تو ڈونیٹ کارڈ کمپنی کی مہربانی ہے دیکھیے سب تک چلتا ہے سارے بندر بھاگ گیا ہمارے ٹینک زور سے آواز کرتے ہیں ابھی یہ لوگ شور گول میں کبھی رہے نہیں اس ادھر جو سڑک بنی ہے اس پاس ان کا جنم استھان وہیں ہے اور وہیں ابھی جائیں گے وہیں سے آئے ہیں وہیں پھر جائیں گے اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہے نہیں کھانا مت دو ارے ہم نہیں دیں گے تو بھی تو ہے تمہارے کو اب ایکانت میں ہے بیچارے وہاں کھا دیتے رہے یہاں ہائی وے پر بڑی مصیبت ہے ایک بندہ دوڑ کے آ جائے گاڑی کے نیچے کھٹ کے آ جائے گھوڑا بازار میں دیکھو وہاں میدان میں منع کیا 15-16 سال تک لوگوں نے کھلایا وہاں اور بلکہ 20 سال تک تو ان کی موت نہیں آئی تو موت آنی ہوتی ہے تو آدمی کی بدھی بھگوان جو ہے وہ ہر دیتا ہے اے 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 ایک دیو ذرا سا یہ لاؤ اس کا ہمارے پاس روٹی ہے نہیں ہے کچھ نہیں اے یہ لاؤ سا ایک دیو لے اے لاؤ اس کا دکھاؤ یار لے لے روٹی چھوٹی ختم ہے لاؤ اب تم آئی ہو ساتھ ایک دن کا نکل گئے لے لے لاؤ یہ اے اے تھوڑا ایک انجری ملا کے کیا دکھاؤ لاؤ اس کا رے چنا چنا دے کے دکھا دے کیا ذرا دم دو چار ہاں کھاؤ لے لاؤ لے اچھا جاؤ جا جاؤ مرے جاؤ ہاں اکٹھے نہ رکھو تھوڑا گھوڑے کے لیے رکھ لو بوری میں پکڑو میرے کے اندر مال کہاں ہے ساری گیہوں گیہوں ہے گھوڑا گیہوں تھوڑے ہاں اچھا پڑا رہے تو کھائے دے دو نیتا بٹور کے دے دو اے بوڑھا کوئی بچے کو گھرا رہی ہو دیا ایک جہاں پر اچھا ہاں دیکھو حالت پیچھے کی حالت تم چلو بھیا تمہارا کام ہو گیا ان کی ریل چھوٹنے والی ہے چلو اب جاؤ لو کھاؤ کھاؤ جلدی جلدی کھاؤ ایک ایک دانہ مت کھاؤ وہاں دھو کے چل رہا میرا گٹی جلنے لگا جاڑا جاڑا شروع ہو چھوٹا دن ہو صبح 9 بجے آتے ہیں 9:45 بجے اور 9:45 بجے ہم تیاری رکھیں آویں اسی سمے ہم چل جائیں صبح کا کھانا کھانا ہوتا ہے ابھی سمے کھا نہیں لیکن بھاگو چلو
جاؤ ہٹ کے جاؤ یہ بھاگے خالی ہینڈل موڑے سے بھاگے چلو بھیا سب انہیں کوتا بھی آج جلدی بازی میں کہہ دیا بارہ اکتوبر 2023 کا بوجھ سمپن ہوا